أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم معزز سامعین کرام عزت مآب میری بہنوں اور میری بیٹیوں سورۃ زمر کی یہ جو آیت مبارکہ خطبے کے دوران میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس سے پہلے کی دو آیات میں جس طرح کے اس سے پہلے خطبات میں آپ سنتے رہے ہیں اللہ رب العزت نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ آپ ان سے کہہ دیں جب تم کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہو اور اپنی ضد چھوڑنے کے لیے بھی آمادہ نہیں ہو تو جاؤ جو تمہارا جی چاہتا ہے عمل کرو. میں اپنی جگہ جو مجھے اللہ نے حکم دیا ہے میں اس کے مطابق عمل کرتا ہوں, تم اپنی منمانی اور اپنی مرضی کے مطابق جو چاہتے ہو کرو. میں نے عرض کیا تھا کہ یہ اجازت نہیں تھی ان کو, بلکہ یہ اسلوب ایک قسم کا انہیں وارننگ کے طور پہ تھا کہ تم جو کرنا چاہتے ہو کرتے رہو, لیکن جو کچھ کر رہے ہو اس کا خمیازہ ایک نہ ایک دن تمہیں بھگنا پڑے گا. یہ باتیں ارشاد فرمانے کے بعد آج کے سبق میں اور آج کی آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق, کہ ہم نے آپ پر لوگوں کی ہدایت کے لیے کتاب حق نازل کی, سچی کتاب جس میں کسی قسم کی کوئی اس میں کوئی ریب نہیں شک نہیں, سچی کتاب ہے اور جو کچھ کہتی ہے اس میں سچ ہی سچ, یہ کتاب ہم نے آپ کی طرف نازل کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ کہنے کے باوجود کہ اعملوا علی مکانتکم انی عامل, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا فریضہ چھوڑا نہیں تھا. آپ بدستور ان کو اللہ کے عذاب سے بچانے کے لیے فردن فردن بھی جماعتوں میں جا جا کے ان کے اجتماعات میں پہنچ کر حتیٰ کہ سوق عقاظ میں جا کے, تو بہت بڑا ایک میلہ لگتا تھا مکہ مکرمہ کی سرزمین میں, اور یہ میلہ لگتا تھا عرفات کے شمال کی جانب, وہاں یہ سال کے بعد ایک بازار سجتا تھا جہاں کاروباری حضرات اپنا مال فروخت کرنے کے لیے اور کچھ لینے دینے کے لیے آتے تھے,
شعراء اپنا کلام سناتے تھے، مقررین اور تقریریں کرنے والے اپنی فصاحت اور بلاغت کا مظاہرہ کرتے تھے، ہر فن کا وہاں مظاہرہ ہوتا تھا۔ اس بازار میں بھی جا کے، اس میلے میں بھی جا کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام انہیں اللہ کے دین کی بات پہنچاتے تھے، اور انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جو کچھ یاوا گوئی کی، آپ کو ساحر کہا، دیوانہ کہا، جادوگر کہا، آپ نے سب کچھ اس برداشت کیا لیکن اپنا مشن نہیں چھوڑا، اپنا مشن نہیں چھوڑا۔ آج بھی حق کے علم برداروں کو مختلف قسم کے طعن و تشنیع کے جملے سننے پڑتے ہیں، لیکن نبوی مشن کا تقاضا یہی ہے کہ ان تمام طعون کو، طعنوں کو سننے کے باوجود اپنا مشن نہ چھوڑا جائے، اپنی دعوت نہ چھوڑی جائے۔ لوگ جو کہتے ہیں، کہتے رہے، اللہ نے تو خود ان کا وصف بیان فرمایا، لا یخافون لومت لائم، کہ وہ ملامت کرنے والوں کی ملامت کی کوئی پرواہ نہیں کرتے، تم اپنا کام کیے جاؤ، ہم اپنا کام کیے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیر۔ آپ اندازہ کریں کتنا نازک مسئلہ ہے کہ ابو طالب مرض الموت میں ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تمنا کیا ہے، سنتے رہتے ہیں آپ، وہ مرض الموت میں مبتلا ہے، اور آپ یہاں تک فرماتے ہیں صحیح بخاری کی روایت کے مطابق کہ چچا اس کا سا کلمہ پڑھ لیں تاکہ قیامت کے دن میں تمہارے بارے میں گواہی تو دے دوں۔ یعنی اتنی درد مندی کا اظہار نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا سے کیا۔ ادھر آپ دیکھیے دوسرا پہلو بھی کہ عبداللہ بن ابی نے کون سا ہرزہ ہے جو استعمال نہیں کیا، کون سا حربہ ہے جو استعمال نہیں کیا، ہر قسم کی ہرزہ سرائی کی۔ اور آپ اور آپ کے ساتھیوں کے بارے میں جو کچھ اس نے کہا، قرآن مجید اس بھی اس کے بارے میں شہادت دیتا ہے۔ اور آخری حد اس نے یہ پیمال کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے کو بھی داغدار کر دیا۔ سمجھ گئے نا بات؟ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت زنی کا جرم بھی اس نے کیا، اتنا خوفناک عمل کرنے کے باوجود۔ جب وہ مرا، اس دنیا سے گیا، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو اپنا کفن، اپنا قمیص پہنایا کفن کے طور پر، اس کے منہ میں اپنا لب مبارک ڈالا۔ یہ وہی لب مبارک ہے جو کھارے کنویں میں پڑ جاتا تھا تو میٹھا ہو جاتا تھا، جو بچھو سانپ کے لڑنے سے اس کا زہر ختم ہو جاتا تھا، دکھتی ہوئی آنکھیں وہ درست ہو جاتی تھیں، لیکن کفر و شرک کی زہریلی اور اس کی خطرناکی اور اس کا زہر آلود اتنا خوفناک ہے کہ آپ کا لب مبارک بھی وہاں مؤثر نہ ہو پایا۔ مگر آپ نے یہ سب کچھ کس لیے کیا؟ کس لیے کیا؟ کہ یہ جہنم سے بچ جائے، عذاب قبر سے بچ جائے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے، ایک حدیث میں آتا ہے کہ میں تو، میری مثال تو اسی طرح ہے کہ میں تمہیں تمہاری قبروں سے، قبر تمہارے ان سے پکڑ پکڑ کے پیچھے دھکیل رہا ہوں، آگ ہے، بچ جاؤ، لیکن تم ہو کہ زبردستی آگ میں گرے جا رہے ہیں۔ وہ جیسے پروانہ آگ پہ روشنی پہ مرتا ہے، تم بھی پروانہ وار اسی طرح آگ میں
جلنے کے لیے تیار ہوتے ہو میری آواز کو لبیک نہیں کہتے. یہ ایک طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہمدردییں، آپ کی دل سوزییں اور آپ کی یہ درد مندییں ایک طرف یہ تھیں، اور دوسری طرف کفار مکہ کا، مشرکین کا، منافقین کا وہ سارا پروپوگنڈا تھا اور وہ ساری ہرزہ سرائی تھی جو قرآن مجید میں بھی بیان ہوئی ہے اور تاریخ کے اوراق میں بھی معقوص. اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں اور سمجھ آنا چاہیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک ہی فکر دامنگیر تھا کہ یہ مسلمان ہو جائے، یہ توحید کے شناور بن جائے، اللہ کے در پر آ جائے، اللہ کو مان لے، اللہ وحدہ لا شریک کے عبادت گزار بن جائے. کوئی اور مشن نہیں. لا اسالکم علیہ اجرا، میں تو اسے کوئی پیسہ تھوڑا وصول کرتا ہوں کہ میری اس تبلیغ اور دعوت کا مجھے کوئی معاوضہ بھی دو، کچھ نہیں مانگتا، صرف ایک مانگتا ہوں کہ میرے ساتھ آؤ اور اللہ پر ایمان لے آؤ. یہ تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مشن جو زندگی بھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نبھایا. اسی فکر مندی کے بارے میں اللہ عزوجلال نے قرآن مجید میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کئی مقام پر دلاسا دیا ہے، حوصلہ دیا ہے کہ آپ اتنے گھلے جا رہے ہیں، اتنے فکر مند ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ تم اپنے آپ کو ہلاک ہی کر لو گے ان کے ایمان لانے کی فکر میں. اور یہ ایک جگہ اللہ نے بات نہیں فرمائی، دو تین مقام پر یہی بات اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائی. کہیں فرمایا فَلَعَلَّكَ بَاقٍ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، سورۃ الکہف میں فرمایا شاید آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں اس بنا پر اور اس افسوس پر، اس فکر مندی پر کہ یہ بدبخت ایمان کیوں نہیں لاتے. آپ اتنے گھلے جا رہے ہیں، اتنے فکر مند ہیں ان کے بارے میں، محسوس یوں ہوتا ہے کہ کہیں آپ اپنے آپ کو اسی فکر میں ہلاک نہ کر لیں. انسان کو جب کسی چیز کی فکر دامنگیر ہوتی ہے تو ظاہر بات ہے اس کی صحت بھی برباد ہو جاتی ہے. اسی طرح یا نہیں، جب کسی چیز کی فکر ہوتی ہے تو اس کی صحت بھی برباد ہو جاتی ہے. یہ تو صحت برباد ہوتی ہے ہمارے کاروبار اجڑنے پر، گھر کا کوئی فرد اس دنیا سے رخصت ہونے پر، مگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تو دکھ تھا پوری امت کا، ساری انسانیت کا. تو پھر وہ دکھ کتنا دکھ ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ فَلَعَلَّكَ بَاقٍ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. ایک اور مقام پر سورۃ شعراء میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں لَعَلَّكَ بَاقٍ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ، شاید آپ اپنے آپ کو ہلاک ہی کر لیں اس بات پر کہ یہ مومن کیوں نہیں بنتے، یہ ایمان کیوں نہیں لاتے. یہی فکر مندی ہے آپ، یہی آپ کی ساری سردردی ہے کہ یہ مسلمان بن جائے. یہاں ایک بات ہے، اور بھی آیات ہیں چھوڑتا ہوں، ایک بات کو سمجھیں. یہاں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق، کہ ہم نے نازل کیا ہے اپنے آپ کے اوپر کتاب لوگوں کے لیے حق کے ساتھ. مگر سورت اسی سورت زمر کی ابتدا میں اللہ عزوجلال نے یہی بات ایک اور اسلوب میں ارشاد فرمائی، وہ کیا ہے؟ وہاں اللہ رب العزت نے فرمایا انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، یہاں ہے انا انزلنا علیک الکتاب بالحق، للناس بالحق. فرق سمجھ رہے ہیں؟ یہاں ہے انما انزلنا علیک، آپ کے اوپر ہم نے نازل کیا.
سورت کی ابتدا میں ہے انا انزلنا الیکا، ہم نے آپ کی طرف نازل کیا. یہ آپ کی طرف نازل کرنے کا مطلب کیا، اور یہ آپ کے اوپر نازل کرنے کا مطلب کیا، دونوں میں کیا فرق ہے؟ علامہ محمد یعقوب فیروز آبادی رحمت اللہ علیہ، جو لغت کے بہت بڑے امام ہیں، جو لغت کے بہت بڑے امام ہیں، قاموس ان کی معروف کتاب ہے، اگرچہ ہے تو وہ ایک ہی ضخیم جلد میں، مگر اندازہ کیجئے کہ اس کی شرح کرنے والوں نے 10 جلدوں میں شرح کی ہے، بڑی بڑی جلدوں، اور اب وہی 20 جلدوں میں کتاب چھپی ہے. خیر، یہی مولانا امام فیروز آبادی، یہ فیروز آبادی ہمارا، یہ فیروز آباد ہندوستان کا نہیں، یہ فیروز آبادی جو ہے یہ ہمارے ہندوستان کا فیروز آباد نہیں ہے. یہ ہوا ایک مجلس میں کہ بعض ساتھی کہنے لگے اچھا ہندوستان سے، نے کہا نہیں، یہ ایران کے علاقے کا ایک شہر، ہندوستان کا فیروز آباد نہیں، فیروز پوری جس کو ہم کہتے ہیں، نہیں یہ ایران کا ایک شہر. تو علامہ فیروز آبادی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ الیکا اور علیکا میں ایک فرق ہے. علیکا جو ہے اس میں آپ پر کوئی بوجھ نہیں ڈالا جاتا، کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی جاتی، کتاب کے نازل کرنے کے ساتھ کسی ساتھ حکم کا ذکر نہیں ہوتا، لیکن جہاں الیکا ہے وہاں ساتھ ایک حکم بھی ہوتا ہے. اب سورت کی ابتدا میں کیسے ہیں، انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصین له الدین، یہ حکم ہے. انا انزلنا الیک الکتاب، ہم نے آپ کی طرف کتاب کو نازل کیا، اس لیے نازل کیا حق کے ساتھ، اور اس لیے کہ آپ اللہ کی عبادت کریں خالصا اپنے دین کو کرتے ہو، اللہ کی عبادت، بلکہ پورا دین تمہارا وہ خالص اللہ کے لیے ہونا چاہیے. گویا کہ الیکا کا ذکر جو ہے نا، اس میں ایک ذمہ داری کا، ایک حکم کا تذکرہ ہوتا ہے، اور علیکا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی طرف نازل کی ہے، اس میں دوسروں کو مخاطب کیا جاتا ہے، الیکا میں اپنے نبی علیہ السلام کو مخاطب کیا جاتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اور یہی بات اور مقام پر بھی فرمائی، یہاں اللہ پر فرماتے ہیں کہ لوگوں کے لیے ہم نے کتاب حق کو نازل کیا آپ پر، فمن اهتدى فلنفسه، جو ہدایت پائے گا وہ اپنے لیے فائدہ اٹھائے گا، اللہ کا اس میں کوئی فائدہ نہیں. اللہ اکبر، اللہ کا کوئی فائدہ نہیں. جس طرح کے حدیث میں آتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر سارے انسان مل کے کافر ہو جائیں، اکثر الکافرین بن جائیں، سارے لوگ اکثر الکافرین بن جائیں، تو اللہ ذو الجلال کی بادشاہت میں ایک نقطے کے برابر بھی کمی واقع نہیں ہوگی، اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، سارے باغی بن جائیں. یہ دنیا کے بادشاہوں اور وزیر اعظموں کی حکومت تھوڑی ہے کہ پارلیمنٹ کے اکثر لوگ جو ہیں وہ مخالف ہو جائیں تو بغاوت کا خطرہ. یہاں اللہ کی حکومت ہے، جو رب السماوات والارض ہے، جو مالک کل ہے. اللہ اکبر، مالک الملک ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. اس لیے سارے باغی بن جائیں، سارے نمرود اور فرعون بن جائیں، تو اللہ ذو الجلال کا کوئی نقصان نہیں، اللہ کی سلطنت میں کوئی بھی خرابی نہیں، اللہ کے اس نظام میں کوئی بھی تعطل پیدا نہیں کر سکتے. حکومتوں کا نظام بدل جاتا ہے، لیکن مالک الملک کی حکومت کا کوئی نظام نہیں بدلتا. اور اس کے مد مقابل یہ بات بھی ارشاد فرمائی کہ اگر سارے کے سارے اتقا خلق اللہ، اللہ کے سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار بن جائے،
سب نبی صدیق شہداء صالحین سب یہ بن جائیں تو اللہ ذوالجلال کی سلطنت میں ایک رتی کے برابر ایک ذرے کے برابر اضافہ نہیں ہوگا، اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر ہدایت پاؤ گے تو تمہارا اپنا فائدہ ہوگا، تمہاری دنیا بھی سنورے گی، تمہیں نیک نامی حاصل ہوگی، تمہاری آخرت بھی بنے گی. لیکن اگر تم اطاعت نہیں کرو گے، بات ہدایت کو قبول نہیں کرو گے، دنیا میں تمہیں اچھے الفاظ سے کوئی بھی یاد کرنے والا نہیں ہوگا. ہے اسی طرح یا نہیں؟ دنیا میں نیک نامی اسے میسر نہیں آئے گی، اور آخرت میں تو عذاب ان کا مقدر ہے ہی ہے. اس لیے فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فانما يضل عليها، جو ہدایت پاتا ہے وہ اپنے لیے ہدایت پاتا ہے، اور جو گمراہ ہوتا ہے وہ اپنے آپ کا نقصان کرتا ہے، اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہے. ایک جگہ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں سورہ یونس میں، فرمایا قل یا ایہ الناس، کہہ دیں میرے نبی کہہ دیں اے لوگو، قد جاءکم الحق من ربکم، تمہارے پاس تمہارے رب کا حق آ چکا، یہی کتاب حق، سچی کتاب آ چکی تمہارے پاس. فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه، جو اس کو قبول کر لے گا، ہدایت پا لے گا، وہ اپنا فائدہ اٹھائے گا. ومن ضل فانما يضل عليها وما انا عليكم بوکیل، بالکل وہی لفظ ہے جو یہاں ہے، میں تمہارے اوپر کوئی وکیل نگران مقرر نہیں ہوں، داروغہ مقرر نہیں ہوں، پولیس کا کوئی افسر نہیں ہوں کہ تم سے کراؤں کرو یہ کام، نہیں تو جناب پابندے جلا کر دوں گا، تمہیں سزا دوں گا تمہیں، میں کوئی تمہارے اوپر نگران تھوڑا ہوں، میرا کام تو تمہیں سمجھانا ہے اور بتلانا ہے، میں اپنا فریضہ ادا کر رہا ہوں. ان احسنتم لانفسکم احسنتم لانفسکم وان اساتم فلاح، اگر نیکی کرو گے تو تم اپنے لیے کرو گے، اگر نافرمانی کرو گے، برائی کرو گے تو اپنے لیے کرو گے. میں یعمل مثقال ذرۃ خیرا یراہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یراہ، ذرہ کے برابر نیکی کرو گے تو وہ بھی پالو گے، اور ذرہ کے برابر تم برائی کرو گے تو وہ بھی پالو گے. اللہ اکبر کبیر، اللہ اکبر. اور قرآن مجید میں بھی اللہ ذوالجلال نے فرمایا ہے سورۃ ابراہیم میں، ان تکفروا انتم ومن فی الارض جميعا فان اللہ لغنی فان اللہ لغنی، فرمایا اگر تم سارے کافر بن جاؤ تو اللہ کو بے پرواہ ہے، تم سب سے بے پرواہ ہے، اللہ کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں، اللہ کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں کہ یہ سارے کافر کیوں ہیں، کافر ہیں تو ان کو نقصان ان کا ہے. اللہ نے جو اللہ رب العزت نے جو خیر خواہی ہمارے ساتھ کرنی ہے وہ کر دی ہے، کتاب بھیج کے بھی اور نبی بھیج کے بھی، کتاب کے ذریعے بھی اور نبی کے ذریعے بھی، جس نے کتاب کو سمجھایا ہے نبی، اسی بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک جگہ نہیں کئی جگہ پر اپنے اور اپنے نبی کی اطاعت کا ذکر کیا. فرمایا من یطع اللہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، اور ایک جگہ فرمایا قل اطیع اللہ و اطیع الرسول، میرے نبی کہہ دیجیے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. بالکل اسی طرح ایک اور مقام پر اللہ نے فرمایا سورۃ النساء میں، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول، یہ آیت بڑی اہم ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے، شاید ذرا غور کیجیے. اللہ نے تین چیزوں کی اطاعت کا حکم دیا، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور اولی الامر کی. اب یہ بات تو آپ سمجھ ہی رہے ہیں کہ رسول کے ساتھ بھی اسی طرح اطاعت کا لفظ ہے جس طرح اللہ کے ساتھ اطاعت کا لفظ، اطیع اللہ و اطیع الرسول، جس طرح یہاں اللہ نے فرمایا سورۃ نور میں قل اطیع اللہ و اطیع الرسول، اور رسول بھی الرسول الف لام احد زیمی کا ہے،
رسول سے مراد بھی یہاں کون ہے؟ حضرت محمد الرسول اللہ مراد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. جس طرح اللہ کی اطاعت ضروری ہے اسی طرح رسول کی اطاعت ضروری ہے. بات سمجھیے، جہاں جس طرح اللہ کی اطاعت ضروری ہے اسی طرح رسول کی اطاعت بھی ضروری ہے، اور جس طرح اللہ کی اطاعت ابدی ہے ہمیشہ کے لیے ہے، اسی طرح اللہ کے رسول کی اطاعت بھی ابدی ہے اور ہمیشہ کے لیے، جز وقتی نہیں. لیکن وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ کہہ کر وہاں اطاعت کا حکم تو دیا کہ جو تمہارے ولاۃ الامر ہیں، حکام ہیں، بادشاہ ہیں، حاکم ہیں، ان کی اطاعت کرو. لیکن ان کے ساتھ اطیعوا کا لفظ نہیں ہے. علماء نے بڑی لطیف بات کہی، وہ کہتے کیوں؟ اس لیے کہ حکمران تو بدلتے رہتے ہیں، حکمران بدلتے رہتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ حکمران سے غلطی بھی ہو سکتی ہے، حکمران سے خطا اور غلطی ہو سکتی ہے. او بھائی، ہائی کورٹ میں آپ فیصلہ لے جاتے ہیں، سپریم کورٹ اس کو رد کر دیتی ہے یا نہیں رد کرتی؟ اعلی عدالت پہلے فیصلے کو غلط ثابت کر دیتی ہے. اس لیے اولی الامر کی اطاعت تو ہے، لیکن وہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، کیونکہ اس میں دو خرابیاں ہیں. ایک تو یہ کہ وہ ہمیشہ کے لیے نہیں رہے گا، اور دوسرا یہ کہ وہ خطا بھی کر سکتا ہے. لیکن اللہ کے رسول سے خطا ہو سکتی، اللہ کے رسول سے خطا ہو سکتی نہیں. اس لیے رسول کی اطاعت دائمی ہے، اور رسول کے بعد پھر کوئی اور رسول نہیں ہے. میں تو اس آیت کو ختم نبوت کی بھی دلیل سمجھتا ہوں کہ اطیع الرسول، اللہ کے رسول کی اطاعت اس لیے ہے کہ اس کے بعد اور کوئی رسول نہیں ہے. اب یہی رسول ہے، حکمران تو بدلتے رہیں گے، اب رسول نہیں بدلے گا، نیا نہیں رسول آئے گا. یہ رسول ہے، اطیع اللہ واطیع الرسول، اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. یہاں دونوں لفظوں کے ساتھ، اللہ اور رسول کے ساتھ اطاعت کا ذکر اس لیے ہے تاکہ بتلایا جائے کہ اللہ کی اطاعت جس طرح ابدی ہے، ہمیشہ کے لیے ہے، اسی طرح رسول کی اطاعت بھی ابدی ہے اور ہمیشہ کے لیے ہے. اور یہ نہیں کہ مخاطبین کے لیے ہے، جہاں تک رب کی خدائی ہے وہاں تک محمد کی مصطفائی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے اللہ کی بھی اطاعت ہے اور اللہ کے رسول کی بھی اطاعت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جس طرح اور پھر یہ بھی ساتھ، یہی نہیں بلکہ یہ بھی غلط فہمی دور کر دی کہ رسول کی اطاعت، رسول تو بہرحال انسان ہے نا، رسول اطاعت انسان ہے نا، انسان سے خطا کا امکان تو ہو سکتا ہے، انسان سے خطا کا امکان تو ہو سکتا ہے، ناممکن تو نہیں، ممکن. لیکن اللہ رب العزت نے ایک بات ارشاد فرما کے کہ میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، کہ جو حکم فرمائے گا نبی وہ من جانب اللہ ہوگا اور اللہ کی ہی اطاعت وہ ہوگا، رسول کی نہیں. رسول مت سمجھے کہ یہ انسان ہے، بشر ہے، انسان ہے، خطا ہو سکتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے. اس لیے وہ جیسے منکرین حدیث کہتے ہیں، اس لیے اطاعت تو اصل اللہ کی ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا نہیں، جس طرح میری اطاعت اصلی ہے اسی طرح میرے رسول کی اطاعت بھی اصلی ہے، اور پھر میرے رسول کی اطاعت میری ہی اطاعت ہے، میرے رسول کی اطاعت بھی کیا ہے، میری ہی اطاعت. میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے، وہ مت سمجھے کہ میں رسول کی ہی اطاعت کرتا ہوں. کیوں؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، اس لیے کہ میرا نبی مرضی سے تو بولتا ہی نہیں ہے، میں بلاتا ہوں تو میرا نبی بولتا ہے،
میں حکم دیتا ہوں تو میرا نبی بولتا ہے. اس لیے رسول کی اطاعت بھی کیا ہے؟ دائمی. وہ ہمیشہ کے لیے ہے، اس میں کوئی تعطل نہیں ہے. جس طرح کہ اللہ کی اطاعت ہمیشہ کے لیے ہے اور ابدی، جس طرح کوئی اور الہ نہیں ہے، اب اور کوئی رسول بھی نہیں ہے. بات سمجھے نا؟ اب کوئی الہ ہے کوئی، لیکن اب تو رسول، اور اسی الہ نے کہہ دیا کہ یہ آخری رسول ہے، اس کے بعد کوئی رسول ہے بھی نہیں، معاملہ ختم کر دیا. ما کان محمد ابا آدم رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، بتلا دیا صاحب کہ اس کے بعد تو اب کوئی اور رسول ہے ہی نہیں، کہ تم کسی اور رسول کی اطاعت کا نام لے لو، نہیں اب یہی رسول ہے. اس لیے میں تو اس آیت کو، یہ سورت جو نساء کی ہے، اس کو بھی ختم نبوت کی ایک دلیل سمجھتا ہوں. تو خیر، اللہ رب العزت نے فرمایا قل آتی اللہ و آتی الرسول فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ. اگر وہ نہیں مانتے تو نہ ماننے کا وزر ان کے ذمہ ہے، اور آپ کے ذمہ جو کام ہے وہ پہنچانا ہے. انما علیک البلاغ وعلینا الحساب، آپ کے ذمہ پہنچانا ہے، ہمارے ذمہ حساب لینا ہے. آپ پہنچا دیں، اور نبی علیہ السلام نے پہنچایا بھی. پہلے آپ سن چکے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پہنچایا بھی، اور سب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے حجۃ الوداع کے موقع پر اس کی گواہی بھی دے دی کہ آپ نے پہنچا دیا اور حق ادا کر دیا. آپ نے پہنچا دیا اور حق ادا کر دیا. فرمایا وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، اگر اطاعت کرو گے اس کی تو تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا. غور کر لیں، ان تطیعو ہو تہتدو، یہ روح کا جملہ کس کی طرف ہے؟ رسول اللہ کی طرف. اگر ان کی اطاعت کرو گے تو تمہیں ہدایت ملے گی. اب ہدایت کسی اور کی اطاعت میں نہیں ہے، اب ہدایت کسی اور کی اطاعت میں نہیں ہے. حتیٰ کہ پہلے انبیاء بھی ہو، ان کی اطاعت میں بھی ہدایت نہیں ہے. حتیٰ کہ کوئی پہلے انبیاء بھی آ جائیں، تفصیل کی گنجائش نہیں ہے، وہ بھی آئیں، وہ بھی کہیں، تو ان کی اطاعت بھی اب نہیں ہے. اب کس کی اطاعت ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور دوسری بات یہ کہ ہدایت اور رہنمائی کے لیے اللہ کے رسول کی بات ہے، کسی بابے کی نہیں، کسی حضرت کی نہیں. اب میں کیا عرض کروں؟ یہاں اس مسئلے میں تو آ کے ہمارا دامن ہی تار تار ہو چکا ہے. میں رات ہی پڑھ رہا تھا، سر سید کے نانا تھے یا دادا تھے، شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے دور کے تھے وہ، سلسلہ رسولی کے جناب ایک بہت بڑے مرشد تھے، لیکن ہر وقت شراب ہی پیتے تھے، ہر وقت شراب بھی پیتے تھے، لگوٹی باندھتے تھے، اور صرف باہر جب نکلتے تھے تو گھٹنوں تک کوئی کپڑا پہن لیتے تھے. یہ بزرگ تھے جی، بہت بڑے، بڑیا کرامات ان کی موت منقول ہیں. کیا کیا ذکر کروں آپ کی، حتیٰ کہ جس پر وہ توجہ کرتے اس کو اپنا ہم نوا بنا دیتے، اس کو بھی نشہ، وہ بھی کہتا جناب حضرت صاحب پہ اللہ دوں. اللہ اکبر، جس پر توجہ کرتے تو وہ کہتا حضرت صاحب پہ اللہ دو، مجھے مرید بنا لو. کون؟ جو خود شرابی، کون؟ جو خود شرابی ہے. اور اس قسم کے پتہ نہیں معلوم نہیں کتنے ہمارے ہاں. اب کے فیصل آباد میں بابا جی ماشاءاللہ جناب، یہاں ایک دو تین چار، چار سنتیں رکھ کے ایک ہی بار کش لگاتے تھے. یہ بابا جی کرام بلے جی، ہمارا تو بالکل تار تار ہے،
دامن اس مسئلے اللہ کے بندو ان لوگوں کی اطاعت میں ہدایت نہیں ہے جب رسولوں کی اطاعت میں ہدایت نہیں ہے تو یہ کون ہوتے ہیں کہ ان کی اطاعت میں ہدایت ہو اللہ سے ڈرو ان کی خلاف عادات عادات اشیاء کو دیکھ کے اپنے ایمان کا دیوالیہ نہ کرو اگر یہی بات ہے تو سب سے بڑا دجال وہ تو مردوں کو زندہ کر کے دکھائے گا بارشیں برسا کے بھی دکھائے گا مان لو گے تبھی تو نبی علیہ السلام نے فرمایا سب سے بڑا فتنہ دجال کیا ہے سب سے بڑا فتنہ دجال کیا ہے اور یہاں یہ بھی عرض کر دوں کچھ میرے بھائی عزیز طالب علم بھی ہیں ایک حدیث میں آتا ہے کہ وہ دجال نبوت کا بھی دعویٰ کرے گا ایک حدیث میں آتا ہے کہ وہ دجال نبوت کا بھی دعویٰ کرے گا یہ تو آپ نے فرمایا نا 30 دجال ہوں گے اور کلہم یدعون انہ نبیون اور وہ سب کہیں گے کہ ہم نبی ہیں لیکن ہوں گے کون کذاب دجال یہ ہوں گے اسی طرح وہ دجال اکبر جو ہے وہ بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا دجال اکبر وہ بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا گویا نبوت کا دعویٰ کرنے والے دجالوں میں سے دجال ہیں بات سمجھ رہے ہیں یا نہیں بڑا دجال وہ بھی یہی کرے گا اور یہ بھی وہی کر رہے ہیں گویا یہ اس کے چیلے ہیں یہ ستنے مدعی نبوت ہیں یہ سب اس بڑے دجال کے کیا ہیں چیلے ہیں اللہ اس قسم کی گمراہیوں سے بچائے باوجود اس کے کہ اس کی پیشانی پر نبی علیہ السلام نے فرمایا لکھا ہوا ہوگا کافر نبی علیہ السلام نے فرمایا ایک آنکھ سے اندھا ہوگا اور اپنے آپ کو الہ بھی کہے گا نبی بھی کہے گا مگر میرا اللہ اندھا نہیں ہے دونوں آنکھیں ہیں میرے رب میرے رب کی دونوں آنکھیں لیکن اس کے پیچھے جمع غفیر دیوانہ ہوگا سارے اپنے ایمان لٹا دیں گے اس کے پیچھے کیا دیکھیں گے مجھے مردوں کو زندہ کر رہا ہے بارشیں برسا رہا ہے فصلیں اگا رہا ہے جو کہتا ہے ہو رہا ہے پھر اس سے بڑا سچا اور پہنچا ہوا کون ہے یہ علامت نہیں ہے مت بھولیں ان اس قسم کی باتوں پر یہ سبق یاد رکھیں ان تطیعوہ ہو تہتدوا وہ اب اللہ کے رسول کی اطاعت کرو گے تو ہدایت ملے گی ورنہ گمراہی ہے ورنہ کیا ہے وما علی الرسول الا البلاغ المبین رسول پر تو پہنچا دینا ہے وہ فریضہ نبی نے پہنچا دیا اب تمہاری مرضی ہے کہ تم گمراہی کو اختیار کرتے ہو یا ہدایت کو اختیار کرتے ہو اللہ ذو الجلال ہمیں ہدایت یافتہ پر قائم رکھے ہدایت نصیب فرمائے ہدایت پر قائم رکھے ہدایت پر موت نصیب فرمائے اور ہر قسم کی ضلالت اور گمراہی سے اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں محفوظ رکھے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین